بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ضمیر گوٹ فارم کی طرف سے آپ کا بہت شکریہ۔ آج ایک زبردست آئیڈیا جو ہر بندہ یہ پوچھتا ہے کہ مکس فارمنگ اچھی ہے، ٹیڈی فارمنگ اچھی ہے، یا کوئی بیٹل فارمنگ اچھی ہے، یا کوئی بھی فارمنگ اچھی، اس کے بارے میں جو اچھی معلومات ہو وہ کسی تک پہنچ جائے تو یہ صدقہ جاریہ ہوتا ہے۔ تو بعض کو لوگ کمنٹس میں بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی، تو اصل میں کوئی نہ کوئی اچھی بات جو ہوتی ہے نا جی وہ پہنچ جائے تو اچھی بات ہے کہ لوگوں تک اچھی بات کا رزلٹ بھی ان کو پتہ چل جائے کیا ہوتا ہے۔ جو سب سے بیسٹ فارمنگ ہوتی ہے وہ مکس فارمنگ ہوتی ہے، جیسے جو مطلب فیصل زبیر کمبوز صاحب چشتیاں گوٹ فارم والے بڑی اچھی باتیں کرتے ہیں ماشاءاللہ، اور ان کی باتوں میں بڑا فائدہ ہے کیونکہ وہ لوگوں کو صحیح گائیڈ کرتے ہیں کہ مکس فارمنگ زبردست فارمنگ ہے۔ آپ ٹیڈی فارمنگ جو ہوتی ہے نا، جو آج کل رشین بریڈ وغیرہ آئی ہوئی ہیں، یہ بڑی کمال کی بریڈ ہے، اور مکس فارمنگ نیا بندہ کرے تو انشاءاللہ وہ بہت جلد پیسہ کمانے کی طرف آ جائے گا۔ مکس فارمنگ میں اس کو بہت زیادہ فائدہ بھی ملے گا۔ تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ بھی چلتا رہتا ہے، آپ سیکھتے بھی رہتے ہیں، آپ کو ہر چیز کی معلومات بھی بیٹھے بیٹھائے ملتی رہتی ہے۔ آپ 5 سے 10 جانور مکس ڈالیں، ان میں چاہے بیتل ڈال لیں اور چاہے ساتھ مکس ٹیڈی ڈال لیں اور دوگلی بریڈ ڈال لیں، تو انشاءاللہ آپ کو اتنا فائدہ ملے گا کہ آپ کو جو دوگلی نسل کی بکریاں ہوتی ہیں، ٹیڈی ہوتی ہیں، وہ بہت زیادہ جلدی بچوں پر آتی ہیں، اور سال میں تقریباً 14-15 مہینے میں 2-3 دفعہ وہ سوا دے جاتی ہے ٹیڈی بکریاں، تو اس سے آپ کا خرچہ بھی چلنا شروع ہو جاتا ہے، اور گوشت کے لحاظ سے اس کی ڈیمانڈ بھی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ تو جو بڑی بکریاں بیتل ہوتی ہیں وہ بعض کا سال میں ایک بچہ دیتی ہیں، بعض کا 14-15 ماہ میں دو دفعہ بچے دیتی ہیں، تو اس سے فارمر کا بہت زیادہ لاس ہوتا ہے۔ بعض کا تو ان کی ایکسپائری بہت زیادہ ہوتی ہے، نئے بندے کو اس کی سمجھ نہیں آتی، بچوں کو پالنے کا اس کا طریقہ بھی بڑا عجیب و غریب ہوتا ہے، بچے جلدی پلتے نہیں اور ایکسپائری بہت زیادہ ہوتی ہے، تو پھر ہر بندہ جلدی فارمنگ کو خیر بات کہہ دیتا ہے اور نقصان اپنا کر لیتا ہے۔ تو ٹیڈی بریڈ کے بہت زیادہ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے 3-3 4-4 بکریوں سے سٹارٹ کیا، اور آج ان کے پاس 100 بکریاں ہیں اور وہ بہت کامیابی کے ساتھ فارمنگ کر رہے ہیں۔ جتنی بھی سستی کریں گے نا فارمنگ، آپ کو ایک تو سمجھ آتی جائے گی، آپ سیکھتے جائیں گے، آگے جا کے اپنی جتنی مرضی بریڈ کو آپ چینج کر لیں، بیتل میں آنا ہے، ٹیڈی میں آنا ہے، کسی اور بریڈ میں آنا ہے، تو وہ آپ کے بس میں، آپ جو بھی بریڈ کی طرف آئیں گے تو آپ کو اس کا فائدہ ملے گا۔ تو مکس فارمنگ ایک ایسی فارمنگ ہے، انشاءاللہ 1.5 سال 1 سال کے اندر آپ کی آمدن شروع ہو جاتی ہے، تو پیسہ کمانے کا بہت زیادہ چانس ہوتا ہے۔ اگر آپ نے پیسہ کمانا ہے، آمدن کمانی ہے، گھر کو چلانا ہے، تو ٹیڈی بریڈ دوگلی بریڈ سے سٹارٹ کریں، تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا اور آپ نقصان میں بھی نہیں جائیں گے اور آپ کو فائدہ ملتا جائے گا۔ جو بڑی بکریاں ہوتی ہیں، جو آپ فرض کریں 70-80 ہزار سے لے کے 1 لاکھ 1.5 لاکھ 2 لاکھ والی بکریاں ہوتی ہیں نا، تو پھر اچانک خدا نہ خواستہ ایکسپائری ان کی ہوتی ہے نا، تو وہ نئے بندے کے لیے بہت زیادہ پریشان کن مسائل وہ ہو جاتے ہیں اس سے۔ تو اس لیے ہمیشہ بالکل سادہ نظام سے سٹارٹ کریں، 5 سے 10 بکریوں سے ٹیڈی بریڈ لے لیں، وہ انشاءاللہ تقریباً وہ آپ کی 10 بکریاں 3 لاکھ سے اوپر نیچے وہ آ جاتی ہیں، ساتھ آپ ایک اچھا بریڈر رکھ لیں تو انشاءاللہ آپ کو ترقی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ خدا حافظ۔